वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम के बे हिस्से में पाण ॻाल्हि ॿोल कंदासीं त सीनियर सहाफ़ी तर्जनिगार एंकर पर्सन जैस्मीन मंज़ूर साहिबा ते अॻूणे मुड़ुस तशदुद कयो आहे। अहिड़ो हुन सोशल मीडिया पोस्ट ज़रिए इल्ज़ाम मढ़ियो आहे, जंहिंखां पोइ हुन तस्वीरूं बि जेके आहिनि उहे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स ते शेयर कयूं आहिनि। हिन वक़्तु सोशल मीडिया ते मुख़्तलिफ़ राया इन हवाले सां साम्हूं अचनि पिया ऐं आए ॾींहुं असांजे मुल्क में औरतुनि खे घरेलू तशदुद जो निशानो बणायो वेंदो आहे ऐं गॾोगॾु जिन्सी तशदुद जो निशानो बणायो वेंदो आहे। पर केतिरियूं औरतूं अहिड़ियूं आहिनि जेके ख़ौफ़ ऐं डप जे करे पंहिंजो आवाज़ु बुलंद न करे सघंदियूं आहिनि। पर जैस्मीन मंज़ूर साहिबा पाण हिकु वोकल आहिनि, जर्नलिस्ट आहिनि, सीनियर एंकर आहिनि। उन्हनि जेको आहे सो पाण ते तशदुद जा जेके सबूत आहिनि उहे सोशल मीडिया ते रखिया आहिनि। उन्हनि सां इन वाक़े बाबति बि ॻाल्हाईंदासीं, गॾोगॾु इन हवाले सां बि ॻाल्हाईंदासीं त जेके औरतुनि ते तशदुद जे हवाले सां पाकिस्तान में कानून मौजूदु आहिनि, छा उहे काफ़ी आहिनि या के नवां मैकेनिज़म बि जोड़णु घुरिजनि त जीअं औरतुनि खे तहफ़ुज़ फ़राहम करे सघिजे। औरतुनि जे तहफ़ुज़ बाबति जेको कानून आहे उन ते अमल दरामद जेको आहे उहो केतिरो असराइतो आहे हिन वक़्तु जेको अमल दरामद करायो वञे पियो। उन ते पाण ॻाल्हि ॿोल कंदासीं, गॾोगॾु ॻाल्हि ॿोल कंदासीं जेको हुननि बयानु ॾिनो आहे पंहिंजी सोशल मीडिया पोस्ट में। उन्हनि चयो आहे त मां इंसाफ़ अलाह ते छॾियां थी ऐं पाण इन ते ॻाल्हि ॿोल कंदासीं त छा हू पाकिस्तान जे जो कानून जो निज़ाम आहे उन ते बेतमादी ज़ाहिर कनि थियूं। हिन वक़्तु असांखे वीडियो लिंक ते जॉइन कयो आहे सीनियर सहाफ़ी तजिया निगार एंकर पर्सन जैस्मीन मंजूर साहिबा। जैस्मीन साहिबा, बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम के लिए हमें वक्त दिया है। ये आपने एक सोशल मीडिया पे पोस्ट लगाई जिसमें आपने अपने साबिका शोहर के तशद्दुद के हवाले से जिक्र किया, जिसके बाद जो है वो लोगों के जो है वो कंसर्न सामने आए हैं। सबसे पहले आप क्या इस हवाले से मौक़िफ़ जानना चाहेंगे और इस वाक़े का क्या पस मंज़र है? जी अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया सनाउल्लाह, थैंक यू वेरी मच, आपने मेरे लिए वक्त निकाला। देखिए, इस वाक़े का पस मंज़र ये है कि 1 साल से मैं ये टॉर्चर बर्दाश्त कर रही हूँ और पोस्ट जो मैंने अभी शेयर किए हैं उसका रीज़न ये नहीं है कि मुझे किसी की सिंपैथी चाहिए। इस पोस्ट को शेयर करने का मतलब सिर्फ इतना है कि पाकिस्तान में अगर मेरी जैसी ख़वातीन आवाज़ नहीं उठाएंगी अपने लिए, अपनी जंग नहीं लड़ेंगी, तो फिर एक जर्नलिस्ट होने के हवाले से अगर 28-30 साल से मैं इस मुल्क में काम कर रही हूँ तो मुझे फिर दूसरों के लिए आवाज़ उठाने की क्या ज़रूरत है? मुझे क्या हक बनता है कि मैं किसी और के लिए आवाज़ उठाऊँ? मुझे बहुत सोच समझ कर ये काम किया, क्योंकि आपको पता है कि यहाँ पर विक्टिम शेमिंग ज़्यादा होती है और बात कम सुनी जाती है, तो इसके लिए काफ़ी हौसला चाहिए होता है। और मैंने ये सिर्फ इसलिए शेयर की ताकि लोगों को ये पता चले कि अगर आपके साथ ऐसा कुछ हुआ है और आपके साथ कोई ऐसा कर रहा है तो आपने ना सिर्फ उसको बेनकाब करना है, कैफरे किरदार तक पहुंचाना है, बल्कि आपने अपने जायज़ हकूक के लिए जो अल्लाह ताला ने आपको कुरान पाक में भी दिए हैं और पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन ने भी आपको दिए हैं, आपने अपनी लड़ाई लड़नी है, चाहे आप मर्द हैं या औरत हैं। आपको FIRs भी कटवानी है, आपको ये सारा फेस भी करना है और ऐसे दरिंदों को बेनकाब भी करना है और उनको अपने अंजाम तक भी पहुंचाना है। सही। अच्छा जैस्मीन साहब, आपने जो है वो अपने एक पोस्ट में ये भी लिखा है कि आपने जो इंसाफ है वो अल्लाह पे छोड़ दिया है, तो क्या आप पाकिस्तान में जो कानून है उस पर बेतमादी जाहिर कर रही हैं या फिर कानूनी कार्रवाई जो है वो भी करेंगी, कानूनी चाराजोई की तरफ भी जाएंगी आप? सनाउल्लाह, कानूनी कार्रवाई हम कर चुके हैं। सही। ये जो पिक्चर्स हैं ये 7 जुलाई 2024 की हैं। अच्छा। मेरा मकसद सिर्फ ये था कि मैं पहले इसे किसी ना किसी तरह अपनी जिंदगी से निकालूं, अपने घर से निकालूं। उसके बाद जो इसने मुझसे पैसे लूटे हैं, पाकिस्तान की बिजनेस कम्युनिटी को लूटा है, एक इंटेलिजेंस का ऑफिसर बन के जाली नंबर प्लेट्स लगा के ये फिरता रहा है। पिंडी में इसने एक हाजिर सर्विस ऑफिसर के ऊपर बंदूक निकाली है, निकाह पर निकाह किया है, लोगों की मर्डर इन्वेस्टिगेशन से चेंज कराता रहा है, इसकी बदमाशी नहीं निकल रही, ये कोर्ट से भागा है। भागने के बाद इसने पूरी दुनिया में पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट को बदनाम किया है। एयरफोर्स चीफ के खिलाफ खत लिख रहे हैं, आर्मी चीफ के खिलाफ खत लिखना, एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ खत लिखना। मेरे पास इसकी वीडियोस मौजूद हैं जिसमें ये खुद भागा है, कोर्ट से जाके छुप गया है और उसके बाद ये इल्जाम भी लगा रहा है कि जी मुझे तो एजेंसियां ले गई थी। मतलब झूठ की भी कोई इंतहा होती है। अभी ये जिना अस्पताल में पिछले 6 महीने से पड़ा हुआ है, वहां पैसे देके अयाशी कर रहा है और वहां से भी हमें थ्रेटनिंग मैसेजेस कर रहा है, हमारे IOs को प्रेशराइज कर रहा है कि जी चलान बदलाए जाएं, हमारे पैसे ले लो, मेरे खिलाफ झूठी FIRs कटा रहा है। कराची में बिजनेस कम्युनिटी के लोगों को इसने लूटा है, उनको लूटने के बाद उनको इतना ये कोई गिरा हुआ शख्स है,
اس نے ان کو میسیجز کیے ہیں کہ آپ کی اور آپ کی بیوی کی آبسین ویڈیوز نکال دیں گے, پکچرز لیک کر دیں گے, ہمیں 2.5 کروڑ روپے دیا جائے. اس نے اپنا پورا گینگ بنایا ہوا تھا, اس کا پورا گینگ میں نے بسٹ کرایا ہے. جس رات اس کو میں نے گھر سے نکالا ہے, ہی ٹوک آؤٹ اے گن, ہمارے درمیان ہاتھا پائی ہوئی, جس کو میں نے روکنے کی کوشش کی. اس دوران جب میں نے سارے ایویڈنسز کے سامنے رکھے تو اس نے میرے ساتھ گھر سے جانے سے پہلے یہ کارنامے انجام دیے. صحیح. اچھا جیسمین صاحبہ, کیونکہ آپ نے ہمیشہ لوگوں کے حقوق کی بات کی ہے, عورتوں کے حقوق کے حوالے سے آپ نے بات کی ہے, لوگوں کے تحفظ کے حوالے سے بات کی ہے, تو جو گھریلو تشدد کا شکار ہوتی ہیں عورتیں, ان کے لیے پاکستان کے اندر قانون تو موجود ہے, تو کیا یہ تحفظ فراہم کرنے کے لیے قانون کافی ہے آپ سمجھتی ہیں, یا اس میں مزید جو ہے وہ کوئی ترامیم لانی چاہیے حکومتوں کو, تاکہ جو گھریلو تشدد ہو یا جنسی تشدد کا شکار ہوتی ہیں عورتیں, اور آئے دن ایسے واقعات ہم دیکھتے ہیں, تو ان سے بچا جا سکے؟ دیکھیں ثناء اللہ, قانون تو ہے, لیکن آپ کو پتہ نہیں ہے پاکستان کا قانون کس طرح چلتا ہے, پاکستان کی پولیس کس طرح چلتی ہے, پاکستان کا نظام کس طرح چلتا ہے. اگر ابھی یہ کوئی باہر کا ملک ہوتا تو اب تک اس کو سزا ہو چکی ہوتی. پچھلے 1 سال سے میں کورٹوں کے دھکے کھا رہی ہوں, پیشیاں بھگت رہی ہوں, اوپر سے یہ کرمنل آدمی ہم لوگوں پہ جھوٹی FIR کٹوا رہا ہے. مطلب ہے یہ کتنا ظلم ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ آپ اندر سے بیٹھ کے بھی ابھی تک مطلب ہے, مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا کہ اس کے پیچھے کون سا ایسا ہاتھ ہے, کون اس کو سپورٹ کر رہا ہے جس نے اس کو 6 مہینے سے جناح ہسپتال میں رکھا ہوا ہے, کون سی ایسی طاقت ہے جو اس کو سپورٹ کر رہی ہے اس کرمنل کو, اور کیوں کر رہی ہے. ہی از نو بڈی, ہی از جسٹ اے بلڈی کون آرٹسٹ. اس نے میرا پورا پروفائل سرچ کیا ہے, میری پوری زندگی کی سیونگز لے گیا ہے, کراچی کے بزنس مینوں کو لوٹتا رہا ہے, ایئر فورس کے آفیسرز پہ بندوقیں نکالتا رہا ہے. مطلب ہے اس کی بدماشی نہیں ختم ہو رہی, تو اس کی بدماشی تو پھر نکالنی پڑے گی نا. مطلب ہے اس طرح تو نہیں چل سکتا. اگر ہم اپنے لیے آواز نہیں اٹھائیں گے, ہم خود نہیں لڑیں گے, اگر ہم پولیس پہ پریشر نہیں ڈالیں گے, تو آپ کو پتہ ہے کہ یہاں کا نظام کیسا ہے. لیکن مجھے اپنے جسٹس سسٹم پہ پورا اعتبار ہے. یس, جسٹس ڈیلیڈ از جسٹس ڈینائڈ, بٹ دا فیکٹ آف دا میٹر از کہ اللہ کا شکر ہے ہمیں ہر جگہ سے, ہمارے ججز سے ہمیں سپورٹ ملا ہے. اس کی ساری پوسٹ اریسٹ بیلز, پری اریسٹ بیلز, ہر چیز کینسل ہو چکی ہیں. اس کے باوجود یہ جناح ہاسپٹل میں بیٹھ کے مزے کر رہا ہے, اور وہاں سے آئیوز کو بلا کے دھمکیاں دلوا رہا ہے, اور چلان بدلوانے کی, چلان چینج کرانے کی کوشش کر رہا ہے. ہاؤ کرمنل از دس. مطلب ہے کون ہے یہ بدماش, اس کی بدماشی کب ختم ہوگی؟ اور اس کو شرم نہیں آتی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے اوپر جعلی جھوٹے کاغذات بنا کر اسلام آباد کے ہائی کورٹوں میں پٹیشنز ڈال رہا ہے. پہلے خود بھاگا ہے کورٹ سے, نکاح پہ نکاح کیا ہے, ایک عورت کو بھگا کے لے گیا ہے, اس کے بچوں کو بھگا کے لے گیا ہے, اس کے بعد جا کے ہائی کورٹ میں پٹیشنز ڈال رہا ہے کہ جی مجھے تو ایجنسیاں اٹھا کے لے گئی ہیں. مطلب ہے ہر بندہ جو خود بھاگ جاتا ہے وہ ایجنسیوں پہ نام لگا دیتا ہے. تو کیوں نہ میں اس کو بے نقاب کروں؟ He needs to be taken to task, and he really needs to be made a test. He has to be made a test case. کب تک خواتین پٹتی رہیں گی اور چپ رہیں گی, اور جو آواز اٹھائے گا اس کی وکٹم شیمنگ ہوتی رہے گی. میرے لیے یہ شیئر کرنا بہت یہاں پہ میں آپ سے رائے لینا چاہوں گا, کیونکہ آپ اس کو, کیونکہ آپ وکٹم بھی ہیں, تو آپ کو زیادہ اچھی طریقے سے اس کو آپ ایکسپلین کر پائیں گی. جو تشدد کا شکار عورتیں بنتی ہیں, پھر ان سے ثبوت مانگے جاتے ہیں. ایک عورت تشدد کا شکار بن رہی ہے, وہ ثبوت کہاں سے لائے گی؟ بہت سارے ہمارے سوسائٹی کے اندر بولا جاتا ہے کہ آپ اس کے ثبوت دیں. تو کیا انصاف کی جو راہ ہے اس میں رکاوٹ یہ ہے ثبوت مانگنا؟ کیونکہ ثبوت, جب تک وہ عورت ثبوت کے چکر میں پڑے تب تک تو وہ پٹتی رہتی ہے. وہ کیا ثبوت دے, مجھے یہ بتائیں نا. آنا تو واپس اس کو اسی گھر میں ہے اس کے شوہر کے, تو واپس آ کے وہ اور پٹے گی. بالکل. تو وہ خاموشی کیوں نہ اختیار کرے؟ پہلی بات تو ایسی خواتین کے لیے آپ پولیس اسٹیشن الگ بنائیں نا, پولیس کو سینسٹائز کریں, وہاں پہ خواتین آفیسرز لگائیں, تاکہ ان کا ایکسس تو آسان ہو نا پولیس اسٹیشنز میں دھکے کھانے کے لیے. آپ کو پتہ نہیں ہے پولیس اسٹیشنز میں SHOs کے پاس, IOs کے پاس کتنا مشکل ہے جانا, کس طرح چلان بدلوائے جاتے ہیں, کس طرح جعلی گواہ پیش کیے جاتے ہیں. ایک آدمی جو 6 مہینے سے عیاشی کر ہے جناح ہسپتال میں, جس کو سارے ججز نے کہا ہے کہ اس کو جیل بھیجو, یہ کیسے بیٹھا ہوا ہے؟ وہ کون ہے اس کے پیچھے؟ 12 لاکھ روپے مہینے کے یہ دے رہا ہے. تو یہ کون ہے؟ ہو از ہی؟ جب پرائم منسٹر جیل جا سکتے ہیں تو یہ کیوں جناح ہسپتال میں بیٹھا ہوا ہے؟ اس کو کیا بیماری ہے آخر؟ صحیح. اچھا جسمین صاحبہ, بس آخر میں آپ سے رائے جاننا چاہیں گے کہ ہمارے یہاں جو بہت ساری خواتین ایسی ہیں
جو تشدد کا شکار بنتی ہیں لیکن بول نہیں پاتی. آپ ووکل ہیں, جرنلسٹ ہیں, اپنے حق کے لیے آپ کھڑی ہوں گی, آپ نے آواز اٹھایا اور جو جوابدار ہے اس کو آپ نے گھسیٹا ہے, لیکن بہت ساری خواتین ایسی ہیں جو کچھ کر نہیں پاتی. تو کس طرح سے جو ہے وہ ایسا نظام بنایا جا سکتا ہے, یا پھر مضبوط اور بے خوف آواز بلند کرنے کے لیے کوئی ایسا میکینزم بنانا چاہیے, کوئی ایسا فورم بنانا چاہیے؟ جی آئی تھنک بالکل ایسا فورم بنانا چاہیے, جیسے کہ سٹی لیزاؤں پولیس ہے کراچی میں جو کہ کام کرتی ہے, جو مدد کرتی ہے پرائیویٹ لوگوں کی, انویسٹیگیشنز کرتی ہے. اس طرح کا ایک فورم بنائیں, اس میں آپ ہیومن رائٹس کے لوگوں کو رکھیں, اس میں آپ سینئر اینکرز کو رکھیں, سٹیزنز کو رکھیں, فیمیلز کو رکھیں, تاکہ ایک عورت اپنا غم اپنا دکھ ان کو بتا سکے, بیکاز وہ آلریڈی وائلیٹڈ ہے, وہ آلریڈی دکھی ہے, وہ آلریڈی پریشر برداشت کر رہی ہے. وہ پولیس کا پریشر کیسے برداشت کرے گی؟ ہر انسان جاسمین منظور تھوڑی ہوتا ہے کہ پولیس کا پریشر برداشت کرے. مطلب ہے آپ کو تو پتا ہے کہ تھانوں کے چکر لگانا کوئی آسان کام نہیں ہے. کون شریف عورت تھانوں میں جائے گی؟ بالکل ایسا ہی ہے. بہت شکریہ جیسمین منظور صاحبہ, آپ نے پروگرام کے وقت دیا. ناظرین, سینئر صحافی تجزیہ نگار جیسمین منظور صاحبہ جی اوہاں ॻाल्हि ॿोल ॿुधी, हुन सॼे वाक़े जा जेके तफ़सील आहिनि अवां जे साम्हूं रखिया, ऐं उमेदु कजे थी कि हिन वाक़े में जेके जवाबदार आहिनि साफ़ ऐं शिफ़ाफ़ जेको आहे उहा हिन जी इंक्वायरी थींदी, ऐं जेके हिन में मुलविस किरदार आहिनि उन्हनि खे सज़ा ज़रूरु मिलंदी. नाज़रीन, प्रोग्राम में वक़्तु पहुतो है, पुॼाणे थी इजाज़त. अल्लाह ने के बाद.